جہنم کی آگ کے شعلے کی چنگاری بہت بڑے قلعہ کے برابر ہوگی۔ بہت اونچے اونچے قلعہ لوگ دنیا میں بناتے ہیں، ایک چنگاری جہنم کی آگ کی اونچے اونچے قلعہ اور محل کے برابر ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے سورہ مسلات کی آیت نمبر 30 اور 33 میں ارشاد فرمایا ہے، ان تلقوا الى ذل ذی ثلاث شعب لا ذلیل ولا یغنی من اللہب انہا ترمی بشرر کالقصر کانہ جمالۃ صفر۔ اللہ نے فرمایا، کہا جائے گا ان سے، جاؤ اس سائے کی طرف جو تین شاخوں والا ہے، جو نہ اس میں سایہ ہوگا، نہ تم کو شر سے یعنی لہب سے، لپٹ سے، آگ کی چنگاری سے تم کو محفوظ کرے گا، اور یہ آگ ایسی ایسی چنگاری پھینکے گی کہ جیسے محل ہے، جیسے وہ زرد اونٹ کی طرح سے جو ہے کیا نام ہے، بڑے بڑے اونچی اونچی چنگاریاں پھینکے گی۔ اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں تو جہنم کی چنگاریوں کی جو ہے دہشت کو بیان کیا ہے۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔